کرتی ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ نیلما حسن. کیا کرتی ہو؟ میں ہاؤس وائف. ہاؤس وائف کو کوشچن کروں گی, آپ جواب دیں گی. جی. میرا سوال یہ ہے کہ ایک میز پر اور پلیٹ میں 5 انڈے پڑے ہیں, تو انڈوں کی تعداد کیا ہے؟ ایک میز پر ایک پلیٹ میں 5 انڈے پڑے ہیں. پلیٹ میں ایک نہیں, ایک میز پر پلیٹ میں 5 انڈے پڑے ہیں. پانچ ہی ہے. نہیں, پانچ ہی. تھوڑا سا غور کریں, ایک میز پر پلیٹ میں 5 انڈے پڑے ہیں, انڈوں کی تعداد کیا ہے؟ 5 انڈے ہیں. پانچ نہیں, غور کریں تھوڑا سا. اچھا, کوشش کریں دوبارہ. میں پوچھتی ہوں دوبارہ, ایک میز پر پلیٹ میں 5 انڈے پڑے ہیں, تو بتائیے انڈوں کی تعداد کیا ہے؟ ایک میز پر ایک پلیٹ میں, اچھا ایک پلیٹ میں تو 6 ہو گئے. کیسے؟ ایک پلیٹ میں ہے اور 5 جو ہے وہ میز پہ ہے, تو 6 ہو گئے. نہیں. ہاں جی, آپ دوبارہ اپنا آنسر ریپیٹ کریں. اچھا, ایک میز پر اور 5 پلیٹ میں, ایک میز پر اور 5 پلیٹ میں 6 ہو گئے اندر. ویری گڈ, اپنے لیے کلیپنگ کریں. تھینک یو سو مچ.